बलूचिस्तान में बलोच नस्ल कशी में शिद्दत आ गई है। 15 रोज के अंदर 25 नौजवानों को मावराए अदालत कत्ल कर दिया गया, जबकि पिछले 24 घंटों के दौरान बलूचिस्तान में ताकत और मौत का नंगा नाच जारी रहा। इसकी सनसनीखेज तफसीलात भी आपकी खिदमत में रखनी है। और फिर BYC ने मावराए अदालत कत्ताल के हवाले से डॉक्यूमेंट जारी करते हुए आलमी इंसानी हकूक की तंजीमों से फौरी तौर पर मुदाखलत की अपील की है और कहा है कि जितनी देर होगी उतनी ज्यादा लाशें गिरने का अंदेशा है। इसके अलावा अफगानिस्तान ने पाकिस्तान हुकूमत से डॉक्टर महरन बलोच की रिहाई के हवाले से मुतालबा कर दिया है। क्या हुकूमत पाकिस्तान अफगानिस्तान के मुतालबे और अपील पर डॉक्टर महरन बलोच को आजाद कर सकता है? इसके अलावा आज के व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे कि फोर्सेस पर कई मकामात पर हमले, हलाकतें, गैस पाइपलाइन धमाके से उड़ा दी गई, रेलवे ट्रैक को धमाके से नुकसान पहुंचाया गया, हुशाब, जामरान, इस्पलंची और दीगर मकामात पर ऑपरेशन जारी रहे, बार खान के शहर रखनी में जोरदार बम धमाका हुआ है और ईरान में एक पाकिस्तानी को मुसाद की जो है वो एक एजेंट के तौर पर इल्जाम साबित होने पर फांसी चढ़ा दिया गया है। वो कौन सा पाकिस्तानी था कि जो ईरान में मुसाद की मुखबरी कर रहा था? इसके हवाले से सनसनीखेज तफसीलात भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन अहम तरीन मामला है, वजीर आला सरफराज भुट्टी के हल्के से अल अतश की सदाएं गूंज रही हैं। कड़कती गर्मी में प्यास से बिलखते हजारों अवाम सरापा एहतजाज, तहसील पीर को और उससे मुतासिर इलाकों में पानी की संगीन किल्लत ने हजारों जिंदगियों को खतरे में डाल रखा है, लेकिन वजीर आला बलूचिस्तान के कान पर जूं तक नहीं रेंग रही। वजीर आला बलूचिस्तान और वजीर आला की काबीना के अहम वुज़रा और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस की पाक इसराइल और ईरान की जंग की वजह से अरबों रुपए का नुकसान हो रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज एनबी न्यूज़, मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर लें और कमेंट बॉक्स में आप अपनी आरा से जरूर आगाह किया करें और मेरे चैनल को या मेरे व्लॉग्स को ज्यादा से ज्यादा अपने ग्रुप्स में शेयर कर दिया करें ताकि मुझे थोड़ी सी रीच मिल सके। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बलूचिस्तान के इलाके बारखान के शहर रखनी की, जहां थोड़ी देर पहले एक जोरदार धमाका हुआ है और इस धमाके की वजह से सरकारी तौर पर एक बच्चे के जाँ बहक होने और 11 अफराद के जख्मी होने की इतलात मौसूल हो रही हैं। ताहम यह भी बताया जा रहा है कि जो 11 अफराद जख्मी हैं उनमें से कुछ की हालत बहुत ज्यादा तशवीशनाक है। इसके अलावा इस्राएली खुफिया एजेंसी मोसाद के लिए ईरान में मुखबरी करने वाले एक पाकिस्तान पर जुर्म साबित होने के बाद उसको सजाए मौत दे दी गई है, यानी उसको फांसी पर चढ़ा दिया गया है। जी नाज़रीन, इस्माइल फिक्री उसका नाम बताया जा रहा है और इस्माइल फिक्री का बुनियादी तौर पर जो ताल्लुक बताया जा रहा है वो है BLA के साथ। तो इस्माइल फिक्री का ताल्लुक बलूचिस्तान से है और आपको पता है कि पिछले कुछ दिनों से फ्री बलूचिस्तान मूवमेंट और बलूचिस्तान नेशनल मूवमेंट की तरफ से इसराइल की भरपूर हिमायत का ऐलान किया जा रहा था और मुत्तअद्दिद मुकामात पर इसराइल और BLA के परचम साथ लेकर और इसराइल की हिमायत का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान किया जा रहा था। ये तस्वीर और ये सब कुछ जो कुछ आप भी देख रहे हैं ये बहुत तकलीफ दे है। कम से कम इससे और कुछ नहीं होगा, अलबत्ता ऐसा जरूर होगा कि BYC के केस को जरूर नुकसान पहुंचेगा। नाज़रीन, जिस तरह मैंने आपसे बात की वज़ीर आला बलूचिस्तान के हवाले से, बलूचिस्तान की जो खतरनाक तरीन सूरत हाल है उस पर मैं आता हूँ। पहले मुख्तसरन आपको बता दूं कि इस वक्त वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी का जो बुनियादी हल्का है पीर को, वहां से अल अतश की सदाएं सुनाई दे रही हैं। वहां पानी की शदीद किल्लत है और लोग इस वक्त प्यास से बिलखते नजर आते हैं और बिलाखिर तंग आकर गुज़िश्ता रोज हजारों की तादाद में लोगों ने पीर को में इकट्ठे होकर बहुत बड़ा एहतजाज किया और लॉन्ग मार्च किया। और इस वक्त अगर मैं आपको बता दूं तो तहसील पीर को और उसके गिरदोनवा के जितने भी इलाके हैं पानी की शदीद किल्लत का शिकार हैं और वहां रहने वाले हजारों लोगों की जिंदगियां खतरे में। पानी की किल्लत की वजह से मासूम बच्चों पर उसके बहुत खतरनाक असरात मुरतब हो रहे हैं।
اس وقت اگر آپ یہ اسکرین پر دیکھ سکیں تو یہ ایک صرف پانی کا ایک ٹینکر آیا ہے جس پر اتنے لوگ ٹوٹ پڑے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ شاید ہی کسی کو 1 سے 2 گلاس پانی مل سکتے ہوں. لیکن وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی صاحب فرماتے ہیں کہ یہ بلوچستان واحد صوبہ ہے کہ جس نے اپنے بجٹ کا 92% کنزیوم کیا. کہاں خرچ کیے وہ 92%؟ لوگ تو آج بھی پیاس سے مر رہے ہیں. لوگ تو آج بھی صحت کی سہولیات میسر نہ ہونے کی وجہ سے موت کا شکار ہو رہے ہیں. آج بھی بلوچستان میں بے روزگاری کی شرح سب سے زیادہ ہے. آج بھی بلوچستان میں غربت کی شرح سب سے زیادہ ہے. ہاں البتہ اتنا ضرور ہے کہ سرفراز بگٹی صاحب نے وزارت اعلیٰ کے حصول کے لیے جو خرچ کیا تھا یقیناً وہ پیسے حاصل کر لیے ہیں. وہ پیسے کس طرح حاصل کیے ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایران اور اسرائیل کی جنگ کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کا روزگار متاثر ہوا ہے. سب سے بڑا روزگار جو متاثر ہوا ہے وہ ہوا ہے وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی اور اس کی کابینہ کے کچھ وزراء اور بارڈر سیکیورٹی فورسز کے حوالے سے، کیونکہ ان کے آشیرواد سے پاک ایران بارڈر کے ذریعے تقریباً ہزاروں ٹن بلکہ لاکھوں لیٹر تیل کا غیر قانونی کاروبار ہوتا تھا، اسمگلنگ ہوتی تھی. بلوچستان سے تیل اسمگل کیا جاتا تھا اور اس کو مکمل سرکاری سرپرستی اور مکمل طور پر بلوچ سرداروں کی سرپرستی اور اس میں حصے داری ہوتی تھی اور ان کی اپنی اس میں پارٹنرشپس ہوتی تھی کہ کتنی گاڑیاں کس کی ہیں، کتنی گاڑیاں کس کی ہیں. لیکن اس وقت جب بارڈر بند کر دیا گیا ہے اور ایران میں جنگ کی سی صورتحال ہے تو اب جتنی بھی اسمگلنگ کے لیے استعمال ہونے والی گاڑیاں ہیں وہ کھڑی کر دی گئی ہیں. اور یوں سمجھ لیں کہ یومیہ کے حساب سے ان لوگوں کو، جن کے میں نے آپ کو بتایا وزیر اعلیٰ کابینہ کے کچھ وزراء، کچھ سردار اور بارڈر سیکیورٹی فورسز کے کچھ لوگ، ان کو تقریباً اربوں روپے کا کے نقصان کا سامنا ہے. تو ظاہر ہے کہ جو لوگ اپنی دھرتی کے نہیں ہیں، جو لوگ اپنے لوگوں کے نہیں ہیں، جو لوگ اپنے لوگوں کے لیے موت کے اسباب پیدا کرتے ہیں، تو کیا ان لوگوں کے حوالے سے کچھ اچھا ہو سکتا ہے؟ میں تو نہیں سمجھتا کہ کچھ ہو سکتا ہو، کیونکہ جو حکومتیں خرید کر کے آتے ہوں، جو وزارت اعلیٰ کا منصب خرید کر کے آتے ہوں، میں نہیں سمجھتا کہ ان لوگوں کا تعلق بلوچستان جیسے غریب صوبے جو ویسے معدنیات کے حساب سے پاکستان کا امیر ترین صوبہ ہے، لیکن اس امیر ترین صوبے کے لوگ آج بھی پوری روٹی کھانے سے قاصر ہیں. اس امیر ترین صوبے کے بچے آج بھی تعلیم حاصل کرنے سے قاصر ہیں. اس امیر ترین صوبے کی بہنیں، مائیں، بچے پوری طرح اپنا تن ڈھانپنے سے قاصر ہیں. تو یہ ہیں وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کا اصل چہرہ، جو ڈراکولا بن کر ایک پپٹ وزیر اعلیٰ بیٹھا ہوا ہے اور جس کے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے اور سارے فیصلے کہیں اور سے ہو رہے ہیں. تو جس طرح میں نے آپ سے بات کی کہ جب ایسی ایک ناکارہ قسم کی حکومتیں ہوتی ہیں تو پھر بہت کچھ ہو جاتا ہے. ہوتا کچھ یوں ہے کہ جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ بلوچستان میں نسل کشی کا ایک بہت بڑا ایک طوفان اس وقت بلوچستان میں آیا ہوا ہے، اس میں بہت بڑی شدت آئی ہوئی ہے. پچھلے دنوں آپ نے جو وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کے ماما قدیر کا اسٹیٹمنٹ سنا ہوگا، جو انہوں نے مختلف انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں سے کہا تھا کہ خدا کے واسطے مداخلت کریں، آپ جتنی دیر کریں گے اتنی زیادہ لاشیں گریں گی. تو وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت بلوچستان میں لاشیں گر رہی ہیں. اس وقت بلوچستان میں لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور CTD مطلب ایک ایسے موت کی شکل اختیار کر کے گھوم رہے ہیں، اور جو ان کو پڑھا لکھا بچہ نظر آتا ہے اس کے سینے میں یا اس کے سر میں گولی اتار لیتے ہیں یا پھر انہیں اٹھا کر لے جاتے ہیں اور پھر انہیں قتل کر کے ان کی ڈیڈ باڈی کو پھینک دیا جاتا ہے. میں یہ باتیں نہیں کر رہا، میں ابھی جو کچھ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا اس کے بعد آپ کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. لیکن سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران بلوچستان کے مختلف علاقوں میں لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور شدت پسندوں کے درمیان کیا کیا ہوتا رہا. پچھلے 24 گھنٹوں میں بلوچستان میں مجموعی طور پر 4 دھماکے ہوئے. ان میں 3 دھماکے ایسے ہوئے جن کے ذریعے فورسز کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی، اور ایک دھماکہ ریلوے ٹریک پہ ہوا جس کو جزوی نقصان پہنچا. اس کی تفصیلات میں آپ کو آگے بتاتا ہوں. اس کے علاوہ کلار چوبان میں بم ڈسپوزل اسکواڈ کی پیدل ٹیم پر حملہ کیا گیا اور جس کے نتیجے میں کچھ ہلاکتوں کی اطلاعات ہیں. اس کے علاوہ زامران پنجگور میں پاک فوج پر جو ہے وہ 5 حملوں کی ذمہ داری BLA نے قبول کی ہے، جن میں 4 اہلکاروں کے جاں بحق ہونے کا
की इतलात हैं, जिनमें एक BLA का सरमचर रियाज उर्फ अमानुल्लाह भी मारा गया है। इसके अलावा सुई में एक एहलकार के जाँ बहक और जैन को गैस पाइपलाइन को धमाके से उड़ाने की इतलात मौसूल हो रही हैं और इसकी जिम्मेदारी BRA ने कबूल की है। कोयटा के इलाके मच के करीब रेलवे ट्रैक पर बम धमाका हुआ, जिसके नतीजे में रेलवे का एक मुलाजिम जख्मी हो गया और रेलवे ट्रैक को जुज़वी तौर पर नुकसान पहुंचा। इसके अलावा इस पलंची में ऑपरेशन के दौरान बहुत बड़ी झड़प हुई है और जिसके बाद हेलीकॉप्टर बुलाए गए। उसके अलावा हुशाब में भी शिद्दत पसंदों की मौजूदगी की इतलात पर ऑपरेशन शुरू किया गया। दूसरी तरफ जामरान दशतोक में मुसल्ह अफवाज पर IED से हमला किया गया और यह हमला भी उस वक्त किया गया जब मुसल्ह अफवाज के जवान पैदल गश्त कर रहे थे और इसके नतीजे में इतलात ये मौसूल हो रही हैं कि 4 हलाकतें हुई। ताहम सरकारी तौर पर 2 जवानों के जाँ बहक होने की तस्दीक की जा चुकी है और ये भी बताया गया कि ये जो जवान जाँ बहक हुए हैं ये बुनियादी तौर पर इनका ताल्लुक बम डिस्पोजल स्क्वाड से था। इसके अलावा गुज़िश्ता रोज लापता किए जाने वाले केच का इलाका है रोमरी कोहन और वहां पर लापता किए जाने वाले पुलिस एहलकार गुलाम जान की अदम बाजियाबी पर उनके वर्षा ने CPEC शाहराह पर धरना दिया और CPEC शाहराह बंद है। ये धरना शाहराह पिछले 3-4 रोज से बंद है और हर 2-3 रोज के बाद CPEC शाहराह बंद हो जाती, जिसके बाद CPEC पर हजारों गाड़ियों की लाइनें लग जाती हैं, लेकिन रियासत को इस तरफ कोई तवज्जो नहीं है। तो इस तरह जिस तरह मैंने आपसे बताया कि ये सिचुएशन ऐसी है कि इस वक्त बलूचिस्तान में शिद्दत पसंद और रियासत बिल्कुल आमने सामने आ चुके हैं। इस वक्त बलूचिस्तान मैदान जंग बना हुआ दिखाई दे रहा है। इस वक्त बलूचिस्तान में मौत और ताकत का नंगा नाच चल रहा है। ये मैंने लफ्ज क्यों कहे, इसकी तरफ मैं आता हूं, मैं आपको बताता हूं, लेकिन इस वक्त मैं आपको बता दूं कि अफगानिस्तान की तरफ से डॉक्टर महरंग बलोच की अपना रिहाई के हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया गया। अफगान तर्जमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा है कि डॉक्टर महरंग बलोच की रिहाई से बलूचिस्तान में अमन कायम हो सकता है और सियासी इस्तेहकाम भी पैदा हो सकता है। उन्होंने ये भी कहा है कि अफगान अपना मुहाजिरीन को बलूचिस्तान में जिस तरीके से पनाह दी गई उसके लिए हम बलोच कौम का हमेशा एहसान याद रखेंगे। तो अब सवाल यहाँ पर पैदा ये होता है कि आया हुकूमत पाकिस्तान डॉक्टर महरंग बलोच को रिहा कर सकती है? अगर रियासत पाकिस्तान को डॉक्टर महरंग बलोच को रिहा करना होता तो मैं समझता हूं कि जब बलूचिस्तान हाई कोर्ट में मैटर चल रहा था तो कोर्ट को कंप्रोमाइज ना होना पड़ता और जिस तरीके से बलूचिस्तान हाई कोर्ट को सरेंडर करना पड़ा है, सरेंडर तो नहीं बल्कि कंप्रोमाइज होना पड़ा, मैं समझता हूं कि मैच फिक्स करना पड़ा, यूं कह सकते हैं कि ये बहुत तकलीफ दे बात थी। और फिर तकलीफ दे बात ये थी कि बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने गैर आईनी इकदामात भी किए, यानी BYC की जो पिटिशंस थी वो रिमांड बैक की गई महकमा दाखिला को, जबकि एक जुडिशल ऑर्डर करना था, लेकिन उन्होंने जुडिशल ऑर्डर करने की बजाय एक ऐसा काम किया बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने कि जो इनके अदालती तारीख में हमेशा एक स्याह धब्बे, एक ब्लैक स्टिग्मा के तौर पर देखा जाएगा कि इतना बुरा धब्बा अदलिया के वजूद पर तो बहुत बड़े धब्बे आज भी हैं, अदलिया के वजूद पर आज भी पाकिस्तान के 2 लख्त होने का धब्बा भी है, आज भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी का धब्बा भी है और आज भी कई ऐसे केसेस हैं जिनके मैं हवाले दे सकता हूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि बात यहीं पर रहे। लेकिन इस वक्त तक की जो इतलात हैं वो ये हैं कि रियासत पाकिस्तान किसी सूरत डॉक्टर महरंग बलोच को रिहा नहीं करेगी। हाँ, अलबत्ता ये इतलात जरूर मौसूल हो रही हैं कि BYC का हशर PTI जैसा करने की कोशिश की जा रही है। ऐसे इशारे मिल रहे हैं कि BYC को भी इसी तरह जो है वो तकसीम कर दिया जाएगा और इसी तरह एक गैर मौसर कर दिया जाएगा जिस तरह रियासत ने पूरी हिकमत अमली के साथ PTI का हशर किया है इमरान खान को जेल के अंदर रख के। अब जिस तरह मैंने आपसे बात की थी कि बलूचिस्तान में नस्ल कशी में शिद्दत आ गई है
اور شدت بھی ایسی ویسی شدت نہیں ہے. اگر میں آپ کو پہلے چند واقعات بتا دوں کہ کلات کا علاقہ ہے منگچر، وہاں پر چوٹانگ میں ایک فوجی آپریشن کے دوران سعید نیچاری کا ایک باغ تھا، اور وہاں پر لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے جوان گئے. تو جب وہاں پر ان کی ملاقات سعید نیچاری سے ہوئی تو انہوں نے اس کو حراست میں لے لیا اور بعد میں ان کو گولی مار کر قتل کر دیا. اس کے علاوہ گوادر میں زیر حراست نوجوان سلام ولد حیدر کو ماورائے عدالت قتل کر دیا گیا. اس کے علاوہ یہ بھی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ انہیں گھر سے چھاپے کے دوران تحویل میں لیا گیا تھا. اس کے علاوہ پنجگور میں چنکان سٹی میں نثار احمد کے گھر پر فورسز کا حملہ ہوا اور مزاحمت پر اہل خانہ کے سامنے نثار احمد کو کلاشنکوف کا بسٹ مار کر قتل کر دیا گیا ہے. تمپ میں شفیق احمد کے گھر پر حملہ ہوا جس کے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا، جس میں نعیمہ بی بی زخمی ہوئی، جبکہ 2-3 گھروں پر دستی بم پھینکے جانے کی بھی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں. اور یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں نا، یہ آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے کہ یہ بہت بڑی بغاوت کو جنم دیں گی، لیکن کیا کریں، ریاست کو سمجھ نہیں آ رہی. جس طرح میں نے آپ کی خدمت میں رکھا، پہلے میں آپ کو ایک اور خبر دے دیتا ہوں. یہ ہے کہ تربت سے بیبگر بلوچ کو لاپتہ کیا گیا، خاران شہر سے سہیل ولد ظہیر احمد کو لاپتہ کیا گیا، اور 22 اپریل کو لاپتہ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کے کزن سلال کو تاحال بازیاب نہیں کروایا جا سکا. کلات میں سید انت شاہ کو ویگن سے اتار کر لاپتہ کیا گیا، اور بلوچستان میں بولان سے نجیب سمالانی کو لاپتہ کر دیا گیا ہے. اب آتے ہیں اب جو بھیانک سچویشن ہے اس کی طرف. سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں صرف اس جون کے 15 دنوں میں جو کچھ ہوا ہے. جون کے پہلے 15 روز کے اندر 20 سے زائد نوجوانوں کو، بلکہ 25 سے زائد نوجوانوں کو قتل کیا جا چکا ہے. اگر ہم اعداد و شمار کی طرف دیکھیں تو 2 جون کو وحید بلوچ، 3 جون کو احسان شاہ اور مسلم بلوچ، سمیع اللہ، بسم اللہ، 6 جون کو سعید مری اور اپنا عید بلوچ، اور 9 جون کو نواب بلوچ، 11 جون کو علی محمد نظر اور علی بیگ یوسف، زاہد بگٹی کو 12 جون سعید نیچاری عبداللہ، اور 13 جون سیف اللہ بلوچ، شاہ جان بلوچ، اور 14 جون کو سلام اور نثار احمد بلوچ کو قتل کیا گیا، یعنی ماورائے عدالت ان کو مار دیا گیا. ان کو پہلے لاپتہ کیا گیا اور لاپتہ کیے جانے کے بعد ان کے مارے جانے کی اطلاعات سامنے آئیں. لیکن BYC نے جو ایک ڈاکیومنٹ جاری کیا ہے اس نے وہ سنسنی خیز ہے. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ 25 جنوری کو وحید بلوچ ولد عبد الواحد کو ضلع چاغی میں ماورائے عدالت قتل کیا گیا. پھر 6 جنوری کو ایک نوجوان لڑکی کا ماورائے عدالت قتل ہوا اور کچھ بچے زخمی ہوئے. اور اس کے علاوہ 9 فروری کو عبد الواحد ولد رمضان بلوچ کو گوادر میں ماورائے عدالت قتل کیا گیا. پھر 26 فروری کو مدثر سمالانی کو نوشکی میں ماورائے عدالت قتل کیا گیا. پھر 26 فروری کو وفا بلوچ ولد اللہ بخش کو پنجگور میں ماورائے عدالت قتل کیا گیا. پھر 21 مارچ کوئٹہ دھرنے کے دوران، آپ کو یاد ہوگا کہ جو جعفر ایکسپریس کا سانحہ ہوا تھا، تو اس وقت لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے فائرنگ کر کے کم و بیش نعمت اللہ بلوچ، حبیب بلوچ اور امداد بلوچ کو قتل کر دیا تھا. 8 اپریل محراب اور خان محمد کو بلیدہ میں قتل کیا گیا. پھر 14 اپریل کو عنایت اللہ ولد مجید کو وڈ خزدار میں قتل کیا گیا. پھر 10 مئی کو لال جان ولد الہی بخش کو پنجگور میں ماورائے عدالت قتل کیا گیا. پھر 17 مئی کو بختیار احمد ولد اکبر کو نصیر آباد میں ماورائے عدالت قتل کیا گیا. کیا ہے یہ؟ بلوچستان ہے، مقتل گاہ ہے. کہاں ہیں بلوچستان کے سردار؟ کیا بلوچستان کے سرداروں کے ضمیر مر چکے ہیں کہ لوگ بلوچستان میں اس طرح بڑی بے دردی سے قتل ہو رہے ہیں، اور بلوچستان کی پارلیمان بلیک لیبل پی کے سو رہی ہے، اور بلوچستان کے جو قومی اسمبلی میں نمائندے ہیں وہ ریاست کی خوشنودی میں اس قدر ڈوبے ہوئے ہیں کہ ان لوگوں کو بلوچستان کے نوجوان کا بہتا ہوا لہو تک نظر نہیں آ رہا، اور وہ جو سینٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کا مردہ ضمیر پتہ نہیں کب جاگے گا. بلوچستان جل رہا ہے، بلوچستان سسک رہا ہے، بلوچستان زخمی ہے. لیکن بلوچستان کے جو منتخب نمائندے ہیں یا جو پارلیمان میں بیٹھے ہوئے ہیں، یا ایون خود بلوچستان کی اپنی پارلیمان ہے، وہ صرف تیل کی اور ایران سے اسمگلنگ کی فکر میں ہیں.
ان کو پتا ہے کہ معدنیات کے کتنے لائسنس لینے ہیں، کتنی ٹرکیں لگوانی ہیں، کتنی گاڑیاں لگوانی ہیں اور کتنا مال کمانا ہے۔ یہ ہے بلوچستان کے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز کی ایکچوئل ان کا جو چہرہ۔ شرم بھی نہیں آتی کہ اپنے ہی لوگوں سے کل انہی لوگوں سے جا کر، پر ووٹ آپ کہاں لیتے ہو؟ آپ کو تو ٹھپے لگے ہوئے ملتے ہیں، ووٹ کب لیتے ہو آپ؟ ووٹ لینے کا تو اب دور ہی ختم ہو گیا نا۔ تو شرم آنی چاہیے بلوچستان کے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز کو کہ جنہوں نے بلوچستان کے عوام کو لاوارث اور نہتا چھوڑ دیا ہے۔ آج پھر میں وہی کہوں گا کہ بلوچستان میں مستقل اور پائیدار امن کے قیام کے لیے لازمی ہے کہ ڈائلاگ پروسیس شروع کریں، ایک آئینی اختیارات کے ساتھ ایک پارلیمانی کمیٹی تشکیل دیں، اور جو پولیٹیکل جو پرزنرز ہیں، جو سیاسی قیدی ہیں، ان کو باعزت طریقے سے رہا کریں اور ایک پولیٹیکل ڈائلاگ کا آغاز کریں تاکہ بلوچستان جی سکے۔ بلوچستان جیے گا تو پاکستان جیے گا، بلوچستان میں امن ہوگا تو پاکستان ترقی کرے گا۔ اگر بلوچستان کے حقوق غصب کر کے انہیں احساس محرومی میں مبتلا کر کے ان سے ان کے آئینی اور بنیادی حقوق چھین کر آپ سمجھیں گے کہ آپ نے ان کو فتح کر لیا ہے، تو یہ آپ کی اپنی بے وقوفی ہے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔